सच्ची बात सिखाते ये हैं, सीधी राह चलाते ये हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, हम आपको एक बार फिर अपने प्रोग्राम सच्ची बातें में खुशामदीद कहते हैं। इस प्रोग्राम में जैसा कि आप जानते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम की बहुत ही प्यारी प्यारी अहादीस सुना करते हैं और उन हदीसों से हमें क्या सीखने को मिलता है, क्या सबक मिलता है, हम उसे समझने और याद रखने की कोशिश करते हैं। हर बार की तरह इस बार भी एक बहुत ही प्यारे मौजू के साथ आपके सामने हाजिर हैं। इससे पहले कि अपने मौजू की इब्तिदा करें, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की एक बहुत ही प्यारी हदीस पाक सुनते हैं। अल्लाह के आखिरी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स बरोज़ जुमा मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा, क़यामत के दिन जब वो आएगा तो उसके साथ एक ऐसा नूर होगा जो पूरी मखलूक में भी तकसीम कर दिया जाए तो सबको किफ़ायत करे, यानी सबको पूरा पूरा तकसीम हो जाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाजरीन, इससे पहले कि अपने मौजू की इब्तिदा करें, हमारे साथ हर बार की तरह इस बार भी दो बहुत ही प्यारे प्यारे बच्चे हमारे प्रोग्राम में शामिल हैं। अपना मौजू शुरू करने से पहले आइए इनका थोड़ा सा तारुफ ले लेते हैं। जी भाई, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व क्या बरकातहू। नाम है, कहाँ से तशरीफ़ लेकर आए हैं? मेरा नाम मोहम्मद अनस रज़ा अत्तारी है और मैं गार्डन के इलाके से आया हूँ। मोहम्मद अनस रज़ा अत्तारी, कहाँ से तशरीफ़ लाए? गार्डन से। गार्डन से तशरीफ़ लाए हैं। क्या करते हैं? पढ़ते हैं। पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं? स्कूल और मदरसा। स्कूल और मदरसा पढ़ते हैं। माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको खूब बरकतें अता फरमाए और अपने मकसद में कामयाब फरमाए। जी भाई, आप बताएं क्या नाम है, कहाँ से तशरीफ़ लाए हैं? मेरा नाम गुलाम मुस्तफ़ा मोहम्मद बिलाल है, मैं गार्डन से आया हूँ। गुलाम मुस्तफ़ा मोहम्मद बिलाल, गार्डन से तशरीफ़ लेकर आए हैं। आप क्या करते हैं? मैं भी ट्यूशन मदरसा सब पढ़ता हूँ। स्कूल मदरसा ट्यूशन माशाल्लाह सब पढ़ते हैं। अल्लाह ताला आपको भी कामयाबी अता फरमाए। आइए मिलजुल कर अपने मौजू की इब्तिदा करते हैं। मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा जो आज का मौजू है वो है सफाई सुथराई। सफाई निस्फ ईमान है, सफाई आधा ईमान है। प्यारे प्यारे बच्चों, सफाई सुथराई की हमारे दीन में कितनी अहमियत है और साफ़ सुथरा इंसान हमारे दीन को, हमारे इस्लाम को बहुत पसंद है। आप देखें अनस, जब हम इबादत करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, नमाज से पहले क्या करते हैं? वुज़ू करते हैं। वुज़ू में क्या करते हैं? चेहरा धोते हैं, हाथ धोते हैं और मसा करते हैं और पाँव धोते हैं, कुल्ली करते हैं। हाँ, कुल्ली करते हैं, नाक में पानी चढ़ाते हैं। ये पूरी सुन्नतें और फ़राइज़ वुज़ू के हवाले से है ना। आप देखें, जब आप वुज़ू करने के लिए जा रहे हैं, नमाज पढ़नी है, अल्लाह की इबादत करनी है, लेकिन उससे पहले वुज़ू कर रहे हैं, अपने जिस्म को क्या कर रहे हैं? साफ़ सुथरा कर रहे हैं, ताकि हमारे जिस्म पर गंदगी ना रह जाए, मेल ना रह जाए। अगर मुंह में कुछ खाया पिया है तो क्या हो जाए? सफाई हो जाए। ठीक है, आपके हाथ में अगर कोई मट्टी, गर्दो गुबार, गंदगी लगी है तो उसको भी हम धोकर क्या कर लें? साफ़ कर लें, मसा कर लें, चेहरा धो लें। यानी साफ़ सुथरा होकर इंसान को अल्लाह ताला की बारगाह में इबादत करने के लिए हाजिर होना चाहिए। यूँ जब आप कुरान की तिलावत करते हैं तो कुरान को छूने के लिए भी वुज़ू करना क्या है? फ़र्ज़ है, ज़रूरी है। यूँ जब खाना काबा का तवाफ़ करते हैं, आपने देखा होगा हाजी जो होते हैं
جو حج و عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں وہ خانہ کعبہ کا کیا کرتے ہیں؟ طواف کرتے ہیں. تو طواف کرتے وقت بھی وضو کرنا کیا ہے؟ واجب ہے نا. تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے وقت بھی اپنے جسم کو، اپنے لباس کو ہمیں کیا رکھنا چاہیے؟ صاف ستھرا رکھنا چاہیے. ہمارا دین صفائی ستھرائی کو بہت پسند کرتا ہے. اور آئیے آج کی جو حدیث پاک ہے نا، جس کے حوالے سے آج ہم نے گفتگو سننی ہے اور آج ہم نے پروگرام کے اندر اس موضوع سے متعلق مدنی پھول لینے ہیں. پیارے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے بھی اس حدیث پاک کو بہت ہی غور سے سننا ہے. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، سبحان اللہ نصف المیزان والحمد للہ تملأ المیزان واللہ اکبر تملأ ما بین السماء والارض والطہور نصف الایمان والصوم نصف الصبر. ترجمہ سنیے. اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، سبحان اللہ کہنا آدھا میزان ہے، الحمدللہ کہنا میزان کو پورا کر دے گا، اللہ اکبر آسمان اور زمین کے درمیان میں جو کچھ ہے اسے بھر دیتا ہے، اور پاکیزگی صفائی ستھرائی آدھا ایمان ہے، اور روزہ آدھا صبر ہے. یوسف بھائی جی یہ میزان کیا ہوتا ہے؟ اس حدیث پاک میں میزان کا بھی لفظ ہے نا. میزان کے معنی ہوتے ہیں ترازو. کیا ہوتے ہیں؟ ترازو. ترازو دیکھا ہم لوگوں نے کسی سٹور پر جاتے ہیں، جنرل سٹور پر، تو وہاں پر وہ تولنے کے لیے انہوں نے ایک آلہ رکھا ہوا ہوتا ہے نا، اسے کیا کہتے ہیں؟ ترازو. آج کل ڈیجیٹل آتے ہیں، لیکن پہلے دور میں، بلکہ اب بھی کئی مقامات پر ٹھیلوں وغیرہ پر آپ کو نظر آتا ہوگا، وہ جو وزن کرنے کے لیے رکھتے ہیں نا، اسے کہتے ہیں میزان. اور قیامت کے دن ہماری نیکیوں کا اور گناہوں کا وزن کیا جائے. تو اب دیکھیں کوئی سبحان اللہ کہے، الحمدللہ کہے تو اللہ تعالیٰ کتنا ثواب عطا فرما رہا ہے. حدیث پاک میں فرمایا سبحان اللہ آدھا میزان ہے، اور الحمدللہ کہنا میزان کو پورا بھر دیتا ہے. اور آگے کیا فرمایا کہ اللہ اکبر کہنا سے زمین و آسمان کے درمیان جو کچھ ہے وہ بھر جائے گا. اتنا ثواب اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے نا. اور فرمایا پاکیزگی اور صفائی ستھرائی کیا ہے؟ آدھا ایمان ہے. یوسف بھائی یہ صفائی آدھا ایمان ہے، اس کا مطلب کیا؟ غلام مصطفیٰ آپ کا سوال بہت ہی ماشاءاللہ اچھا ہے. پیارے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے بھی غلام مصطفیٰ کے سوال کا جو جواب ہے اسے بڑی توجہ کے ساتھ سننا ہے. آپ نے سوال سنا ہوگا غلام مصطفیٰ بھائی کا. وہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ آدھا ایمان ہم سنتے ہیں، صفائی آدھا ایمان ہے، طہارت نصف ایمان ہے، یہ آخر آدھا ایمان ہونا کیا ہے؟ آئیے علماء کرام اس بارے میں کیا فرماتے ہیں، ہم توجہ کے ساتھ اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. علماء کرام فرماتے ہیں کہ ایمان بھی گناہوں کو مٹا دیتا ہے، اور وضو جو ہے وہ بھی گناہوں کو مٹا دیتا ہے. ایمان بھی گناہوں کو کیا کرتا ہے؟ مٹا دیتا ہے. اور وضو کرنے سے بھی انسان کے گناہ مٹ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ایمان بھی گناہوں کو مٹاتا ہے اور وضو بھی گناہوں کو مٹا دیتا ہے. لیکن ایمان سے صغیرہ کبیرہ سارے بڑے چھوٹے گناہ کیا ہو جاتے ہیں؟ معاف ہو جاتے ہیں. لیکن وضو سے چھوٹے جو گناہ ہوتے ہیں نا وہ معاف ہوتے ہیں. تو اسی لیے طہارت کو اور وضو کو کیا کہا گیا؟ آدھا ایمان کہا گیا. کیونکہ ایمان تو صغیرہ کبیرہ ہر گناہوں کو مٹا دیتا ہے، اور وضو چونکہ صغیرہ گناہوں کو مٹاتا ہے، اس لیے کیا کہا گیا کہ وضو کیا ہے؟ طہارت کیا ہے؟ آدھا ایمان ہے. اور اسی طرح علماء کرام اس کی ایک اور وجہ بھی فرماتے ہیں. ایمان جو ہے نا وہ دل کی برائیوں کو مٹا دیتا ہے. ایمان باطن کی دل کی برائیوں کو کیا کرتا ہے؟ مٹا دیتا ہے. اور وضو کیا کرتا ہے؟ ظاہری بدن کے گناہوں کو مٹاتا ہے. بھئی حدیث پاک میں ہے کہ جب انسان وضو کرتا ہے، ہاتھ دھوتا ہے، تو اس کے ہاتھ کے گناہ کیا ہوتے ہیں؟ معاف ہو جاتے ہیں. ہاتھ کے گناہ جو ہے معاف ہو جاتے ہیں. اور اس کے بعد جب کلی کرتا ہے تو منہ کے گناہ، ناک میں پانی ڈالتا ہے تو ناک کے گناہ، جب چہرہ دھوتا ہے تو چہرے کے گناہ مٹ جاتے ہیں. اور ہاتھ یا پاؤں دھوتا ہے تو ہاتھ یا پاؤں کے گناہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ مٹ جاتے ہیں، معاف ہو جاتے ہیں. تو وضو سے ظاہری گناہ معاف ہوتے ہیں، اور ایمان لانے سے کیا ہوتا ہے؟ دل کے اور باطنی گناہ معاف ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے.
اس لیے وضو کو اور طہارت کو کیا کہا گیا کہ طہارت کیا ہے؟ آدھا ایمان ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یوسف بھائی، صفائی ستھرائی کا ذکر کیا قرآن پاک میں بھی ہے کیا؟ جی ہاں، اللہ پاک نے قرآن شریف میں صاف ستھرا رہنے والوں کے لیے بہت اچھا ذکر کیا ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین، فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کو اور صاف ستھرا رہنے والوں کو بہت پسند فرماتا ہے۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ صاف ستھرا رہنے والوں کی تعریف فرما رہا ہے، صفائی ستھرائی اور طہارت حاصل کرتے ہیں، اللہ پاک ان کو بہت پسند فرماتا ہے۔ اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیشہ کیا رہیں؟ صاف ستھرے رہیں، گندے نہ رہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بہت پیارے پیارے فرمان اس حوالے سے ہمیں ملتے ہیں۔ یوسف بھائی، طہارت کسے کہتے ہیں؟ غلام مصطفیٰ، طہارت ویسے تو کہتے ہیں صفائی ستھرائی کو، ٹھیک ہے، اور شریعت میں دین میں اس کے بارے میں جیسے وضو کرنا طہارت کہلاتا ہے، غسل کرنا طہارت کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو انسان اپنے جسم کو پاک و صاف کر لے، اسے کیا کہتے ہیں؟ طہارت کہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ پاک ہے اور پاکی کو پسند فرماتا ہے، ستھرا ہے، ستھرے پن کو پسند فرماتا ہے، لہٰذا تم اپنے صحن یعنی گھروں کو صاف ستھرا رکھا کرو۔ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے کتنے پیارے انداز میں ہمیں سمجھایا ہے، اللہ تعالیٰ پاک ہے اور پاکی کو پسند فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ ستھرا ہے اور ستھرے پن کو پسند فرماتا ہے۔ اسی طرح سے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت پیاری روایت نقل کرتی ہیں، فرماتی ہیں اللہ کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بے شک اسلام صاف ستھرا دین ہے۔ اسلام کیسا دین ہے؟ صاف ستھرا۔ صاف ستھرا دین ہے۔ فرمایا صفائی حاصل کیا کرو کیونکہ جنت میں صاف ستھرا رہنے والے لوگ ہی داخل ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ اور ایک اور بہت پیارا فرمان حضرت سہل بن حنظلہ روایت کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور اس سے مدنی چینل کے ناظرین پیارے پیارے بچوں بہت پیارے پیارے سبق اور مدنی پھول ہمیں مل رہے ہیں۔ دیکھیں ہمارے پیارے پیارے نبی، پیارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہم سے کیا چاہتے ہیں، ایک مسلمان سے کیا چاہتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو لباس تم پہنتے ہو اسے صاف ستھرا رکھو اور اپنی سواریوں کی دیکھ بھال کیا کرو، اور تمہاری ظاہری صورت ایسی صاف ستھری ہو کہ جب لوگوں میں جاؤ تو لوگ تمہاری عزت کریں۔ سبحان اللہ۔ یوسف بھائی، جیسے بچے اپنے کپڑے گندے کر دیتے ہیں اور اسکول کا یونیفارم گندا کر دیتے ہیں، اس کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ ہاں، بہت سے بچوں کی ایسی عادت ہوتی ہے نا، بھئی اسکول سے آتے ہیں اور یونیفارم چینج نہیں کرتے، اسکول سے آتے ہیں یونیفارم چینج نہیں کریں گے، کھیل کود میں لگ جائیں گے، یا مدرسے سے آتے ہیں اور کھیل کود میں لگ جاتے ہیں، کپڑے چینج نہیں کرتے، جس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ کپڑے کیا ہو جاتے ہیں؟ گندے ہو جاتے ہیں۔ پھر پریشانی کس کو ہوتی ہے؟ امی کو پریشانی ہوتی ہے، امی کو کپڑے دھونے پڑتے ہیں، امی کو پریشانی ہوتی ہے نا۔ ہم تو کھیل کر کپڑے گندے کر کے اتار دیتے ہیں، لیکن پھر کسے دھونے پڑتے ہیں؟ امی کو دھونے پڑتے ہیں، ان کو پریشانی ہوتی ہے نا۔ تو اسی لیے اپنے کپڑوں کو گندا نہیں کرنا چاہیے، صاف ستھرے کپڑے پہننے چاہیے۔ ہمارا اسلام اس کو بہت پسند کرتا ہے۔ گندے کپڑے کر دینا اور کپڑوں کو آلودہ کر دینا، داغ دھبے لگا دینا، تو ہمارا دین بھی اس کو پسند نہیں کرتا ہے۔ یوسف بھائی، صفائی ستھرائی کن کن چیزوں میں رکھنی چاہیے؟ غلام مصطفیٰ، دیکھیں جو جو چیزیں ہمارے استعمال میں نا، ہمارے یوز میں ہیں، لائک ڈریس ہے، ہمارا جسم ہے، شوز ہیں، ٹھیک ہے، ان چیزوں کا خاص طور پر خیال رکھیں، صفائی کا، اپنا لباس صاف رکھیں، اپنا بدن صاف رکھیں، جب بھی موقع ملے تو غسل کر لینا چاہیے، نہا لینا چاہیے تاکہ جسم پر بھی کوئی مٹی گرد و غبار نہ رہے۔ لباس کو صاف ستھرا رکھیں، اپنے بدن کو صاف ستھرا رکھیں، بالوں کو صاف ستھرا رکھیں، آپ کے شوز ہیں اس کو صاف ستھرا کر کے رکھیں، کسی کے انتظار میں نہ رہیں کہ بھئی شوز امی صاف کر دیں گی یا ابو صاف کر دیں گے، کپڑے جو ہے وہ تو امی کی ذمہ داری ہے اس کو صاف کرنا، ٹھیک ہے۔ اور آپ یہاں تک کہ جو کنگھا استعمال کرتے ہیں تو کنگھے کو بھی آپ صاف ستھرا رکھیں،
आप जब ब्रश करते हैं दांतों को तो टूथ ब्रश जो होता है उसे भी साफ़ सुथरा रखना चाहिए। इसी तरह से मिसवाक करते हैं तो उसको भी साफ़ सुथरा रखना चाहिए। आपका जो स्कूल बैग है, स्कूल बैग को भी क्या रखना चाहिए? साफ़ सुथरा रखना चाहिए। को खाने की चीज़ डाल देते हैं, बर्गर डाल देते हैं, चिप्स डाल देते हैं, फ्रेंच फ्राइज डाल देते हैं, तो उससे क्या होता है? बैग गंदा हो जाता है ना, बदबू हो जाती है, उसमें बू हो जाती है। तो ऐसे काम नहीं करने चाहिए जो लोगों को नापसंद हो। मिसाल के तौर पर क्या कैसी हरकतें हो सकती हैं? बच्चों के अंदर जो ऐसी हरकतें होती हैं जिसे लोग नापसंद करते हैं, क्या क्या ऐसी चीज़ें हो सकती हैं, बताएं ज़रा। नापाकी, जैसे कपड़े नापाक हो, कपड़े गंदे कर देना, कपड़ों में से बू आना, कपड़ों में से बू आना, और बच्चे क्या करते हैं? साफ सुथरे ना रहना, इसलिए साफ सुथरे ना रहना, और उनके बराबर में बैठते हैं तो बदबू आती है। बदबू आ रही होती है ना, नहाते नहीं है, कपड़े जो है गंदे रखते हैं। यूसुफ भाई कुछ बच्चे ना नाखून काटते नहीं है और मुंह से चबाते हैं, जिनमें इतना मेल भी होता है, वो खाने के साथ जा रहा होता है। नाखून में कोई जायका होता है? खट्टे मीठे होते हैं क्या नाखून? नहीं। हैं? मसाला वसाला होता है नाखून में क्या? ये क्यों इतना शौक से खाते हैं बच्चे? बच्चों को देखे से खा रहे होते हैं, ऐसा लग रहा है जैसे कोई खाने की टॉफी वॉफी खा रहे हैं, इतने मजे से खा रहे होते हैं ना। तो ये खाने से तो क्या होता है? मुंह में गंदगी भाई नाखून के अंदर मिट्टी मेल होता है ना, तो वो खाने से क्या होगा? गंदगी पेट में जाएगी, पेट में चली जाएगी। और पेट के तो हफ्ते में एक बार नाखून काट लेने चाहिए ना, नाखूनों को बड़ा नहीं होने देना चाहिए, बल्कि नाखून काट लेने चाहिए, नाखून को बड़ा नहीं होने देना चाहिए। और अगर नाखून थोड़े बड़े भी हो जाएं तो उसको दांतों से नहीं काटना चाहिए, बल्कि नेल कटर से काटना चाहिए ना। नेल कटर से काटेंगे तो अच्छा, नेल कटर से काट लें, इसके बाद फिर अपनी उंगलियों को धो लेना चाहिए। ठीक है प्यारे प्यारे बच्चों, आप भी इस बात का ध्यान रखेंगे, जब भी नाखून तराशें इसके बाद अपने हाथों को धो लें, क्योंकि अब वहां पर मेल जमा हुआ होता है। नाखून तो हट गया लेकिन मेल जमा हुआ होगा। अगर आप डायरेक्ट कुछ खाना शुरू कर देंगे तो वो मेल क्या होगा? पेट के अंदर चला जाएगा। इससे बीमारियां पैदा हो सकती हैं, इससे हमें नुकसान हो सकता है। और किन किन चीज़ों में सफाई रखनी चाहिए बताएं? जैसे हम लोग खाना खा रहे हो तो हम लोग को बर्तन धो के खाना चाहिए। देखिए बर्तन वॉश किए बगैर खाना शुरू कर देते हैं जी। उसमें कोई कीड़ा मकोड़ा है, कोई मट्टी है, कोई गर्दो गुबारे, उससे वो गंदगी आपके पेट में जा सकती है ना भाई। तो उसे क्या करना चाहिए? वॉश कर लेना चाहिए। बहुत प्यारी बात बताई आपने। और क्या होना चाहिए? कुछ ना गिलास धो के पानी नहीं पीते। तो ये आदत भी अच्छी नहीं होती है। और क्या क्या करते हैं बच्चे? और वो पूरे दिन ऐसे ही गंदे बच्चों की तरह घूम रहे होते हैं। देखें प्यारे बच्चों, कुछ बातें मुझे आपकी जो है ना इन बच्चों से मालूम हो रही है। जो आप करते हैं, अगर आप ये करते हैं तो आइंदा ना करने की नियत कर लें। अगर ऐसी कोई हरकत करते हैं जिससे सफाई सुथराई जो है वो ख़त्म हो जाती है, गंदगी लाजिम आती है, तो ऐसे काम हमें बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए जी। अच्छा यूसुफ भाई, है ना कुछ बच्चे जो है ना अपने दांतों को साफ नहीं करते और उनके दांत बहुत गंदे हो जाते हैं। देखें प्यारे बच्चों, ये भी एक शिकायत आ गई है। यानी कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो अपने दांतों को साफ नहीं करते हैं। भाई सुबह के वक्त जब उठते हैं, तो जब सोए होते हैं ना, सुबह उठते हैं तो ब्रश या मिसवाक कर लेंगे तो क्या हो जाएगा? क्लीन हो जाएगा। फिर आप नाश्ता करेंगे, ब्रेकफास्ट करेंगे तो क्या होगा? वो आपको नुकसान नहीं देगा। फिर दोपहर में क्या करें? जब कुछ खा पी लिया है, पूरा दिन खाया पिया है, अपने दांतों को क्लीन करना चाहिए, साफ कर लेना चाहिए। और रात को सोने से पहले भी, क्योंकि जब रात को अगर कुछ खा पी के सोएंगे ना तो दांतों में वो खाना क्या होगा? चिपका होगा, फंसा हुआ होगा। तो वो फिर पूरी रात दांतों में रहकर हमारे दांतों को क्या दे रहा होता है? गंदगी दे रहा होता है, नुकसान दे रहा होता है, गंदगी दे रहा होता है, जरासीम पैदा होते हैं और दांत गंदे हो जाते हैं, मैले हो जाते हैं। तो हमें क्या कर लेना चाहिए? ब्रश या मिसवाक करनी चाहिए। अपने दांतों को भी साफ सुथरा रखना चाहिए, सर में तेल लगाने चाहिए और अच्छे तरीके से कंघी करें, और हो सके तो टोपी और इमामा भी सर पर सजाना चाहिए। लेकिन टोपी पहने तो साफ सुथरी टोपी पहने, इमामा पहने तो साफ सुथरा पहने। यानी आपके इस्तेमाल की जो भी चीज़ हो ना, उससे लोगों को घिन नहीं आए कि यार पता नहीं कैसी इस्तेमाल की चीज़ है, गंदी सी है, बदबू नहीं आनी चाहिए, बल्कि क्या होनी चाहिए? साफ सुथरी होनी चाहिए। जैसे भाई कुछ बच्चे दस्तरखान बिछा के खाना नहीं खाते, कहीं चावल गिरे होते तो कोई रोटी गिरी होती, कहीं सालन गिरा होता तो पता नहीं, और फिर पड़ोसी आके बोलते हैं तुम्हारा घर कैसा है, बदबू आ रही है, गंदा हुआ है पूरा। तो इसके बारे में इरशाद फरमाएं। अब देखें ना, जब भी खाना खाएं
چائے بھی پئیں تو کیا کرنا چاہیے؟ کچھ بچھا لینا چاہیے نا، ورنہ فرش خراب ہوگا، گندگی ہوگی، اس کی بو پھیلے گی، تو کھانے کے کچھ ذرات گرتے رہتے ہیں نا، سالن گر گیا یا چاول گر گئے، تو جب بھی کھانا کھائیں تو دسترخوان کیا کر لینا چاہیے؟ بچھا لینا چاہیے، اور دسترخوان بچھا کر اس کے اوپر برتن رکھنے چاہیے تاکہ کیا ہو؟ فرش خراب نہ ہو جائے، فرش میں سے بدبو نہ آئے۔ اگر کچھ سالن یا چاول وغیرہ گر بھی گئے تو اس سے وہ خراب نہ ہو جائے نا فرش۔ یہ عادت بھی پیارے بچوں اچھی نہیں ہے، بغیر دسترخوان کے کھانا نہیں کھانا چاہیے۔ بعض بچے بیڈ کے اوپر بیٹھ کر کھانا کھا لیتے ہیں، بعض صوفے کے اوپر بیٹھ کر کھانا کھاتے ہیں۔ اب گدا، فوم یا پھر آپ کا جو صوفہ ہے، اگر اس کا کور خراب ہو گیا تو وہ تو چینج نہیں ہو سکتا نا، پھر گندگی دبا پڑا ہی رہتا ہے۔ یوسف بھائی کچھ بچے جو ہوتے ہیں نا دیواروں پہ کارٹون بنا دیتے ہیں تو اس سے دیواریں گندی ہو جاتی وہ ہیں۔ پینٹنگ کا وہ سمجھتے ہیں نا کہ پینٹنگ پیڈ ہے، ہمیں پینٹنگ کرنی چاہیے، پینسل، کلر، پین، مارکر جو بھی ہے وہ دیواروں پر بناتے رہتے ہیں۔ اچھا اسکول میں ہے تو ڈیسکس پر لکھ رہے ہوتے ہیں، یہ بھی دیکھا ہوگا نا آپ نے، ڈیسکس پر نام لکھ دیں گے یا کچھ نہ کچھ بناتے رہیں گے، لکھتے رہیں گے۔ یہ طریقہ بھی اچھا نہیں ہوتا ہے۔ اسی پہ کچھ کوئی بچے کسی کے اوپر انک پھینکتے ہیں، چھٹی ہوتی ہے بریک میں یا چھٹی ہوتی ہے تو بریک میں انک پھینکتے ہیں، اور اگر پیپر بھی ختم ہوتے ہیں تو انڈے پھاڑتے ہیں ایک دوسرے کے اوپر، انک پھینکتے ہیں۔ انڈے پھاڑتے ہیں؟ جی یہ بھی دیکھا ہے ہم نے، تو اب اس کے بارے میں کچھ ارشاد فرمائیں۔ یہ تو بہت ہی بری بات ہے پیارے پیارے بچوں۔ دیکھیں ایک دوسرے کے اوپر انک پھینک دینا، خود بھی صاف ستھرا رہنا ہے اور دوسروں کو بھی گندا نہیں کرنا، دوسروں کو بھی صاف ستھرا رکھنا ہے، ان کو بھی گندا نہیں کرنا ہے۔ بہت بری بات ہے کسی کی دل آزاری کر دینا، کسی کے کپڑے گندے کر دینا، انک پھینک کر، انڈے پھینک کر یا کسی بھی قسم کی ایسی چیز پھینک کر کہ جس سے گندگی پھیلے۔ ہمیں اس سے بچنا چاہیے۔ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں اور ہمارا دین صفائی ستھرائی کو پسند کرتا ہے۔ صفائی آدھا ایمان ہے، صفائی آدھا ایمان ہے، صفائی آدھا ایمان ہے، اور ہمیں بھی چاہیے اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ لوگوں میں شامل ہوں اور صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں۔ پیارے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یہ تھا ہمارا پروگرام سچی باتیں جو کہ صفائی ستھرائی کے موضوع پر آج تھا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صاف ستھرا رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو بچے گندے رہتے ہیں انہیں بھی گندگی سے بچتے ہوئے صاف ستھرا رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ خیر انس بھائی، آپ تشریف لائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں، عمر میں ترقی برکت عطا فرمائے۔ غلام مصطفیٰ آپ کا بہت شکریہ، آپ بھی ہمارے پروگرام میں تشریف لائے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ۔ سچی بات سکھاتے یہ ہیں، سیدھی راہ چلاتے یہ ہیں، بچوں کا مدنی چینل آ گیا۔